बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्योंकि खुलने जा रही है तो जजेस को मैनेज करने की लास्ट मिनट एफर्ट्स जारी हैं। कुछ अजीबो गरीब वाक़यात हो रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ। ये तासुर पेश किया जा रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट आपस में लड़ रही है। एक बड़ी शख्सियत आर्मी चीफ को रिमूव करवा के शायद खुद अहम तरीन पोस्ट हासिल करना चाहती है। मैं इसको नहीं मानता और आपको बताऊंगा दलाइल के साथ। नाज़रीन इकराम, सूरत हाल ऐसी बनाई जा रही है कि जिससे ये तासुर बनता है, इसीलिए इस पर बात करना ज़रूरी है। जो लोग आज कह रहे हैं कि असम्बली तोड़ना कोई गुनाह कबीरा है और इमरान खान ने यह गुनाह कबीरा कर दिया। 1977 में भुट्टो ने असम्बलियाँ तोड़ी, बावजूद इसके कि उसके पास भरपूर मैंडेट था। फिर 1993 में नवाज शरीफ ने असम्बलियाँ तोड़ दी, हालांकि अदालत नवाज शरीफ को बहाल कर चुकी थी। ये याद होगा आपको, अदालत ने नवाज शरीफ की हुकूमत बहाल कर दी थी और सदर का फैसला रिजेक्ट कर दिया था। फिर भी नवाज शरीफ ने असम्बलियाँ तोड़ी थी। फिर 2007 में फजलुर रहमान ने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तोड़ी, जबकि अक्सरियत इनके पास थी। तो ये तीनों पार्टियां असम्बलियां तोड़ चुकी हैं पास्ट में। आज जब इमरान खान ने असम्बलियां तोड़ी हैं अपनी हुकूमत की, तो ये कहते हैं कि नाजायज़ काम है, ये हराम काम है। अब हराम हो गया है, पहले हलाल था। अब ये ज़रा एक और बात गौर से सुनिएगा। ये अब एक रिपोर्टर ने जो रिपोर्ट किया है, मैं उसको जो है वो उसका जो एनालिसिस है वो आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि इफ्तिखार चौधरी के बेटे ने 2014 में इमरान खान की नाअहली की पटिशन दायर की। इफ्तिखार चौधरी ग्रुप के दीगर जजों के करतूत और रिश्तेदारियां अब आपको बताते हैं। इफ्तिखार चौधरी का सबसे करीबी साथी जस्टिस खलीलुर रहमान रमदे था। रमदे का भाई 2018 तक नून लीग का MNA रहा और इसका बेटा मुस्तफ़ा रमदे 2018 तक पंजाब का एडवोकेट जनरल रहा। सुप्रीम कोर्ट के हाजिर सर्विस जज सरदार तारिक का भाई अरसलान इफ्तिखार का वकील था 2012 में, जब उसका स्कैंडल सामने आया था। सरदार तारिक मसूद जो अभी जस्टिस काजी फायज ईसा जो हैं उस ग्रुप का हिस्सा हैं, उनका दामाद हुसैन चौधरी इमरान खान की नाअहली की पिटीशन 2022 में जो थी वो उसमें उसका वकील था। सिटिंग जज का दामाद इमरान खान को नाअहल करवाने की पिटीशन में वकील था। यही जज आज आइन के खिलाफ खड़े हैं और जस्टिस मुनीर ग्रुप का हिस्सा हैं। अब आगे चलते हैं। सुप्रीम कोर्ट के हाजिर सर्विस जज काजी फायज ईसा की बीवी इमरान खान की नाअहली की पिटीशन दायर कर चुकी है। हाजिर सर्विस जज मुस्तकबिल करीब के चीफ जस्टिस हैं। एक और हाजिर सर्विस जज जमाल मंदोखेल का बेटा ट्विटर पर एंटी इमरान ट्वीट्स करता था। जस्टिस अतर मिनल्ला नून लीग के जो सेनेटर हैं साबिर शाह, उनका भांजा है। नून लीग के सेनेटर के ये भांजे हैं अतर मिनल्ला, जिन्होंने जनरल बाजवा की बरतरफी रोकने के लिए रात 12 बजे अदालतें खोलकर शोहरत कमाई। वो आज तक पूरी कौम के सामने है। ये सारे जज एक ही ग्रुप के हैं और इंतहाई गैर जानिबदार हैं। लेकिन जो बुरे जजेस हैं वो जस्टिस उमर अता बंदियाल और एजाजुल एहसन वगैरह हैं। फिर इफ्तिखार चौधरी ने नून लीग की पंजाब हुकूमत बहाल की। हाई कोर्ट में नून लीग के जजेस लगाए। नून लीग को 2013 का इलेक्शन जितवाया, जिसे जरदारी ने इमरान खान को विजिट करते हुए कहा था कि ये ROs का इलेक्शन है और ये सारे ROs इफ्तिखार चौधरी की अदलिया ने फराहम किए थे इलेक्शन कमीशन को। नवाज शरीफ की पिटीशन पर काजी साहिब का जो मेमो कमीशन बना, जिसमें वही फैसला आया जो आपके सामने है, उसके बदले में नून लीग ने इफ्तिखार चौधरी के बेटे को रिकॉर्डिंग कान के लिए बलूचिस्तान इन्वेस्टमेंट बोर्ड का वाइस चेयरमैन बना दिया। लेकिन इल्ज़ाम यह है कि साकिब निसार का बेटा तहरीक इंसाफ के टिकट बांट रहा है। छानबीन के बाद पैसे देने का वो इल्ज़ाम भी झूठ निकला। अदालत से दरखास्त है जाली ऑडियो जारी करने वाले असल चेहरे बेनकाब किए जाएं और तहकीकात की जाएं कि खास मीडिया ग्रुप से वाबस्ता सहाफ़ियों को ही क्यों ऐसी ऑडियोज़ वीडियोज़ जारी हो रही हैं और ये कौन कर रहा है। तो तहरीक इंसाफ ने बाकायदा इसकी तहकीकात भी की हैं और रिजल्ट ये निकला है कि पैसे का कोई लेन देन नहीं हुआ। एक रिटायर्ड साबिक चीफ जस्टिस जो अब कानूनी तौर पे सियासत भी कर सकते हैं, ओहदा भी ले सकते हैं, 2 साल तक सिर्फ पाबंदी होती है। उसके बेटे की किसी सियासी जमात के साथ अगर कोई है भी तो वो कर सकता है, उसकी वीडियो लीक हो,
تو یہ غیر قانونی کام ہے، یہ بڑا مسئلہ ہے۔ تو میں نے آپ کو بتایا کہ کس طرح سے ججز کے رشتہ دار عمران خان کے خلاف کھڑے ہیں۔ آنے والے چیف جسٹس کی بیوی عمران خان کی نااہلی کے لیے درخواست دے چکی ہے، اور یہ کتنا سگنیفیکنٹ ہے اس کے لیے یہ خبر بھی ذرا ملاحظہ کریں۔ یہ خبر بھی کچھ دن پہلے کی ہے کہ مسلم لیگ نون نے کہا ہے کہ اعلیٰ عدالتی شخصیت کے اپنے عہدے پر برقرار رہنے تک انتخابات نامنظور ہیں۔ جب تک قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس نہیں بن جاتا ہمیں انتخابات منظور نہیں ہیں، یہ نون لیگ نے کہہ دیا ہے۔ ایک طرف قاضی صاحب کی بیوی عمران خان کو نااہل کروانا چاہتی ہے، ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ قاضی آئے گا تو ہم الیکشن میں جائیں گے۔ آپ مجھے بتائیں یہ جانبداری ہے یا غیر جانبداری؟ جسٹس منیر بننے کی وجہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اس کے باوجود یہ سارا ڈرامہ چل رہا ہے کہ یہ عمران خان کے ججز ہیں اور ان کو یہ گالیاں دے رہے ہیں۔ شہباز شریف جیسا بندہ بھی ان کے لیے گالی والے الفاظ استعمال کر رہا ہے، تو آپ خود دیکھ لیں کہ شریف ججز کون سے ہیں۔ یہ میں نے کچھ چیزیں آپ کے سامنے اس حوالے سے رکھی ہیں۔ ایون چیف جسٹس آف پاکستان جو موجودہ ہیں، ان کی زیادہ رشتہ داریاں نون لیگ کے لوگوں سے ہیں، ان کی اپنی بیٹی وہاں پر بیائی ہوئی ہیں۔ جب اپریل کی رات کو عدالتیں کھلیں تو تحریک انصاف نے تو نہیں کہا کہ آپ کی بیٹی چونکہ وہاں پر بیائی ہوئی ہے اس لیے آپ نے یہ کیا ہے۔ تحریک انصاف نے ہمیشہ اصولوں کی بات کی ہے۔ بات یہ تھی کہ جرم ہونے سے پہلے رات کو 12 بجے عدالت کھلنا غلط تھا، اور وہ بات کی تحریک انصاف نے، فیصلے پر کوئی تنقید نہیں کی۔ یہ ضرور کہا کہ ہمیں لگتا ہے کہ آپ کو سائفر کھولنا چاہیے تھا، اگر آپ کھول لیتے تو ٹھیک تھا۔ اب ناظرین کرام، چودھری شجاعت حسین کے گھر پر رینجرز تعینات کر دیے گئے ہیں۔ تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ پولیس کو نہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے حکم دیا، نہ بڑے گھر سے یہ آرڈر آیا تھا، نہ وفاقی حکومت نے آرڈر دیا تھا، کوئی اس کو آن نہیں کر رہا۔ مطلب یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ نامعلوم افراد کا یہ ایکشن تھا جو چودھری پرویز الہی کے خلاف تھا، اور اس میں چودھری پرویز الہی کے گھر کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال ہوا۔ اب اس کے پیچھے ایک لاجک ہے، کہا جا رہا ہے کہ ISI چیف اور آرمی چیف کی کوئی لڑائی چل رہی ہے۔ رینجرز جو آئے ہیں وہ آرمی کی طرف سے آئے ہیں، جو آپریشن پولیس کر رہی ہے وہ ISI کی ایما پر ہو رہا ہے۔ ناظرین اکرام، ایک بات یاد رکھیں، پاکستان ون مین شو سے چلتا ہے۔ اس کی میں آپ کو ایک زندہ مثال دیتا ہوں۔ 1999 میں نواز شریف نے اپنا ضیاء الدین بٹ DG ISI لگوایا تھا، بعد میں اس کو چیف بھی لگوا دیا، لیکن مشرف نے جہاز کے اندر سے بیٹھ کے ملک کنٹرول کر کے مارشل لا لگا دیا تھا، اور DG ISI کچھ بھی نہیں کر سکا تھا۔ یہ ہے پاور ون مین کی۔ پاکستان کو ون مین چلاتا ہے۔ ہاں ڈبل گیم ہو سکتی ہے، یہ ایک ایسی ففتھ وار جنریشن ہے جس میں کسی کو کچھ پتہ نہ چلے، لوگوں کو دھوکہ دیا جا سکے، تو یہاں ڈسیپشن کی گیم تو چلتی ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ یہ سارا کام پیچھے بیٹھ کے ہو رہا ہے۔ فرنٹ مین محسن نقوی بنا ہوا ہے، آصف زرداری کو بنایا گیا ہے، لیکن کر کون رہا ہے وہ سب جانتے ہیں۔ ناظرین اکرام، یاد رکھیے گا، پاکستان ون مین شو سے چلتا ہے، کسی کو خود کو بیوقوف مت بنانے دیجئے گا۔ یہ سارا کچھ میں نے کلیئر کر دیا۔ اب آتے ہیں کہ جن لوگوں کو شک ہے کہ امریکی سازش ہوئی ہے، اب یہ جو چیئرمین جو امریکی کانگریس کا حصہ ہیں، وہ کیا کہتا ہے؟ عمران خان ہمارے لیے مشکل اور شہباز شریف بڑا آسان ہے۔ یہ ذرا ان کے الفاظ ملاحظہ کریں۔ Imran Khan was difficult for us to deal with. Will you allow the American government to have CIA here in Pakistan to conduct cross-border counter-terrorism missions against Al-Qaeda, ISIS, or the Taliban? Absolutely not. Prime Minister Sharif, somewhat easier. کل خواجہ آصف صاحب نے کہا ہم تو امریکہ کے بغیر رہ ہی نہیں سکتے، وہ تو وینٹیلیٹر ہے ہمارا، ہم گھٹنوں پہ آ جائیں گے اگر امریکہ نے کوئی قدم اٹھا لیا۔ ایسے بھی اگر کریں گے تو پھر کہاں سے ہم برابری کی سطح پہ تعلقات مینٹین کریں گے؟ دیکھیں کہ beggars can't be choosers. Please understand that. بھی اپنی قوم کو کسی کے سامنے نہیں جھکنے دوں گا انشاءاللہ۔ جی ناظرین اکرام، یہ ہے سارا نیٹ شیل میں۔ خود امریکی کانگریس مین کہہ رہا ہے کہ عمران خان کے ساتھ ڈیل کرنا تو ہمارے لیے مشکل ہے اور شہباز شریف کے ساتھ ڈیل کرنا آسان ہے، لیکن آگے وہ اپنی ویڈیو میں کہتا ہے کہ اس وقت جمہوریت اور رول آف لا کا مسئلہ بن چکا ہے پاکستان میں، کیونکہ سپریم کورٹ ایک فیصلہ دے رہی ہے اور یہ مان نہیں رہے، تو امریکہ کو جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے۔ بے شک عمران خان ہمارا مخالف ہے، بے شک عمران خان سے ہمیں تکلیف پہنچتی ہے، وہ یہ مان رہے ہیں
یہ رجیم چینج اور سازش کا اعتراف ہے. یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ عمران خان اپنی قوم کے لیے کھڑا ہوتا ہے. ہمارے لیے اس سے ڈیل کرنا آسان نہیں ہے کیونکہ عمران خان امریکہ کے لیے نہیں بلکہ پاکستان کے مفادات کو سامنے رکھتا ہے. یہ اب ایک گواہی آئی ہے. اب یہ اہم ترین وقت ہے. کیا جسٹس منیر گروپ آئین کی خاطر اپنے اختلافات بھلا کے چیف جسٹس کو مضبوط کرے گا یا لندن پلان جو ہے وہ کامیاب کرے گا؟ دیکھیں لندن پلان کیا ہے کہ ہم کسی طرح سے ستمبر تک وقت گزار لیں اور اس کے بعد چونکہ اپنا چیف جسٹس آ جائے گا, بینچ بنانے کی طاقت اپنے پاس آ جائے گی, تو اس کے بعد جو چاہیں گے وہ ہو جائے گا. مگر یہ پلان کامیاب ہوتا دکھائی نہیں دے رہا اور کل سپریم کورٹ کھلنے جا رہی ہے. کل ایک فیصلہ کن دن ہے. دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ اب اس حوالے سے کیا کرتی ہے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.